تجھکو ہے سرکار مدینہ، فریاد ہے فریاد ہے سکائے سکینہ، اے فوج حسینی کے علمدار مدد کر، یا حضرت عباس علمدار مدد کر، لاکھ جگر حیدر قرار مدد کر، یا حسین یا حسین more.
بدلی میں چلا جا وعدہ جو کیا
مسافر کی پردرد کہانی ہے
محمد الوالي محمد صلوات الله